السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، معزز حاضرین، استئذان سے متعلق، اجازت طلبی کے آداب سے متعلق شریعت کے منع کردہ مسائل کے سلسلے کی ایک اور کڑی ہے. مؤلف حفظہ اللہ نے عنوان رکھا ہے باب زجر النساء عن وسط الطریق، کہ شریعت میں عورتوں کو بڑی سختی سے روکا گیا ہے کہ جب وہ راستوں پر چلیں تو راستوں کے بیچوں بیچ وہ چلیں، راستوں کے درمیان سے چلیں، جیسے مرد چلا کرتے ہیں ویسے چلے، ویسے راستے پر سے گزریں. اس سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے منع کیا ہے. مؤلف حفظہ اللہ نے اس میں دو روایتیں پیش کی ہیں. پہلی روایت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی، ابن حبان وغیرہ کی حسن درجے کی سند سے بیان کردہ حدیث ہے، جس میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں کہ لیس للنساء وسط الطریق، کہ یاد رکھیں عورتوں کو حق یہ نہیں ہے کہ جب راستوں پر سے چلیں تو راستوں کے بیچ سے وہ چلیں. جیسے مرد چلا کرتے ہیں ویسے عورتیں بھی راستوں کے بیچ سے چلیں، اس کا حق ان کو نہیں ہے. دوسری ایک اور روایت ہے جس کو امام ابو داؤد اور بیہقی وغیرہ نے ایک ایسی سند سے روایت کیا ہے جو متابعات و شواہد کی تائید سے مل کر کے حسن تک پہنچ سکتی ہے. ابو اسید انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ انہوں نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو سنا، کہتے ہیں انہ سمع رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وهو خارج من المسجد فاختلط الرجال مع النساء في الطريق فقال رسول الله صلی اللہ علیہ وسلم للنساء استأخرن فليس لكن ان تحققن الطريق عليكن بحافات الطريق فكانت المرأة تلتصق بالجدار حتى ان ثوبها لا يتعلق بالجدار من لصوقها. کہتے ہیں ابو اسید انصاری رضی اللہ تعالی عنہ کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو انہوں نے اس وقت سنا جب وہ مسجد سے باہر نکل رہے تھے، مسجد سے باہر نکل رہے تھے اور راستے میں عورتوں اور مردوں کا ایک قسم کا اختلاط دکھائی دے رہا تھا ہلکا سا. تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے عورتوں سے اس وقت کہا استأخر، کہ تم لوگ پیچھے رہو، پیچھے ہو جاؤ، بازو ہو جاؤ، تمہیں راستے کا حق حاصل نہیں ہے کہ تم راستے کو اپنا کر کے چلو، راستے پر قبضہ کر کے چلو، اس کا حق تم کو حاصل نہیں ہے. علیکن بحافات الطریق، اللہ کے نبی نے کہا کہ تمہیں چاہیے کہ تم راستوں کے کناروں کو اپنا لو، یا تو ادھر کنارے یا تو ادھر کنارے آ جاؤ، درمیان میں راستے کے بیچوں بیچ چلنے کا تمہیں حق نہیں ہے. تو کہتے ہیں اس کے بعد صحابی کہ عورتیں دیواروں سے لگ کر کے چلا کرتی تھیں، راستے کے آس پاس گھر وغیرہ ہوتے، دیواریں ہوتی تو دیواروں سے لگ کر کے چلا کرتی تھیں، یہاں تک کہ بعض مرتبہ ان کے کپڑے دیواریں چونکہ کھردری ہوتی تو ان کے کپڑے بعض اوقات دیواروں میں اٹک جایا کرتے تھے، اتنا کونے سے وہ چلا کرتی تھیں. یہ روایت ضعیف سند سے ہے، لیکن جو معنی ہے اس کا وہ اس سے پہلے والی حدیث سے مل کر کے حسن درجے تک پہنچتا ہے، جس میں اس بات کا پتہ چلتا ہے کہ عورتوں کے چلنے کے آداب یہ ہیں کہ عورتیں درمیان سے بالکل روڈ کو اپنے قبضے میں کرتے ہوئے گلیوں میں بالکل بیچوں بیچ سے نہ چلیں، بلکہ ان کو کناروں سے ہوتے ہوئے نکل جانا چاہیے.
ابن حبان رحمہ اللہ کہتے ہیں قوله لیس للنساء وسط الطریق لفظة اخبار مرادها الزجر عن شيء مضمر فيه وهو مماسة النساء للرجال في المشي اذ وسط الطریق الغالب على الرجال سلوكه والواجب على النساء ان يتحللن الجوالب حذر ما يتوقع من مماستهم اياهن. امام ابن حبان لکھتے ہیں کہ اللہ کے نبی علیہ السلام نے یہاں پر عورتوں کے لیے جو حکم دیا ہے یہ کہ عورتوں کو درمیان کے راستے کے درمیان سے چلنے کا حق نہیں ہے. یہ اگرچہ کہ ایک خبریہ جملہ ہے, اس میں خبر آپ دے رہے ہیں, لیکن حقیقت میں اس کا معنی کیا ہے؟ آپ ڈانٹنا چاہتے ہیں, آپ ڈانٹ کے کہہ رہے ہیں عورتوں سے کہ تم کبھی عورتوں کے بیچوں بیچ سے نہ چلا کرو, تمہیں راستوں کے درمیان سے چلنا چاہیے, درمیان سے نہیں بلکہ کناروں سے چلنا چاہیے. کیونکہ اس میں ایک چیز جو مزمر ہے, جو پوشیدہ ہے, ایک گناہ یا ایک منکر, وہ یہ ہے کہ اگر درمیان سے چلیں گی, مرد بھی چلیں گے, تو ایک دوسرے سے لگنے, ایک دوسرے سے ٹچ ہونے کا ایک امکان رہتا ہے. وہی عورتیں اگر پردے میں باحیا ہو کر کے اپنا پورا خیال رکھتے ہوئے پردے کے ساتھ کونوں سے چلی جائیں تو محفوظ بھی رہیں گی, اور جو ڈر ہے عورتوں سے مردوں کے میل جول کا, وہ ڈر بھی یہاں پہ ختم ہو جاتا ہے. تو اس سے اسی بات کا پتہ چلتا ہے کہ عورتوں کا معاملہ مختلف ہے مردوں کے معاملے سے. یہ جو عام طور پر عورتوں کا مردوں سے کندھے سے کندھا ملا کر کے چلنے کا مسئلہ ہے, یہ چیزیں درست نہیں ہیں. ہاں, جہاں پر عورتوں کے اپنے حقوق کا مسئلہ ہو, ان کی اپنی تعلیم کا مسئلہ ہو, یا پھر ان کے اپنے مسائل ہوں, یا پھر کچھ ایسی چیزیں ہوں جس میں عورتوں کو کچھ حقوق اللہ کے نبی نے شریعت نے دیے ہوں, وہاں اپنے حقوق چاہے تو الحمدللہ, حقوق کی پامالی کرنا, حقوق تلفی کرنا شریعت ہمیں نہیں سکھاتی. لیکن اس کا معنی یہ نہیں ہے کہ کندھے سے کندھے ملا کر کے چلیں, کہ عورت بھی مرد کی طرح ہو جائے, جیسا کہ ہم عام طور پہ آج لوگوں کو دیکھتے ہیں. آج کل کا ایک ماحول نعوذ باللہ بنا ہوا ہے کہ عورتوں مردوں میں کوئی خاص فرق نہیں رہ گیا, بلکہ بڑے افسوس کے ساتھ کئی مرتبہ راستے سے مردوں کو ہٹ جانا پڑتا ہے. عورتیں نہیں ہٹتی راستوں سے, وہ اپنا راستہ چلتی ہیں, وہ اپنے راستے پہ رہتی ہیں. عورتوں کو بجائے اس کے کہ وہ شرمائیں, مردوں کو شرما کر کے راستہ چھوڑ دینا پڑتا ہے. یہ بڑے افسوس کی بات ہے, جبکہ عورت اسلام ایک ایسی عورت کو دیکھنا چاہتا ہے جو شرم و حیا والی ہو, اپنا خیال رکھنے والی ہو, اپنی عزت کا خیال رکھنے والی ہو. تو اسی وجہ سے یہاں پر اس قسم کی تعلیم ہے. امام مناوی رحمہ اللہ فیض القدیر میں لکھتے ہیں بل یمشین فی الجنبات ویجتنبن الزحمات, انہیں پبلک پلیسز جہاں پر کسی قسم کا کراؤڈ ہو سکتا ہے, لوگوں کا جماؤ ہو سکتا ہے, وہاں سے بچ کر کے کنارے کنارے سے ان کو نکل جانا چاہیے. اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ سب سے پہلے تو اسلام عورتوں کے گھروں میں رہنے کی تاکید کرتا ہے, عورتوں کے گھروں سے بے جا خواہ مخواہ نکلنے سے منع کرتا ہے, اور یہ کہتا ہے کہ عورتوں کا گھر سے نکلنا فتنوں کا باعث ہوگا, وہ خود بھی فتنے میں پڑ سکتی ہے, دوسرے بھی فتنے میں پڑ سکتے ہیں. جیسا کہ ہم نے اپنے آج کے ماحول میں دیکھا, اور ہم دیکھتے ہیں کہ عورتیں اگرچہ نکلیں اپنے گھروں سے, وہ خود بھی فتنے کا شکار ہوتی ہیں. کتنی عورتیں ایسی نہیں ہیں جو فتنے کا شکار ہو گئیں, یا تو خود اپنی مرضی سے, اپنے شوق سے گناہ میں پڑ گئیں, افیئر شروع ہو گئے, یا پھر کتنی عورتوں کا پیچھا کیا گیا, ان کی عزتیں لوٹی گئیں, ان کے ساتھ برے سلوک کیے گئے. یہ خود بھی گمراہ ہوتی ہیں, دوسروں کو بھی گمراہ کریں گی, خود بھی راہ بھٹکتی ہیں, دوسروں کو بھی راہ بھٹکائیں گی. اسی لیے اسلام یہ چاہتا ہے کہ عورتیں اپنے گھروں کو لازم پکڑی رہیں, اور گھروں سے نکلیں تو اس کے اپنے آداب ہیں, اس کے اپنے مسائل ہیں, ان تمام کو جان لے, اور ان کو جاننے کے بعد وہ شریعت کی پابندی کرتے ہوئے گھر سے بوقت ضرورت نکلے اور فوری واپس آ جائے تو اس کی شریعت اسے اجازت دیتی ہے. ورنہ جس طریقے سے مرد دن میں ایک دو مرتبہ باہر نکلیں, ویسے عورت کو بھی نکلنا ہی چاہیے, یا عورت مرد جیسے دن کے باہر وقت کافی گزارتے ہیں ویسے عورتیں اپنی سہیلیوں یا پھر کسی کے ساتھ ایسے باہر وقت گزاریں. یہ تمام غیر اسلامی طریقے ہیں, یہ تمام غیر اسلامی طریقے ہیں. اور بڑا افسوس ہے ان عورتوں پر, یا بلکہ ان مردوں پر, جن کے گھروں کی عورتیں روزانہ باہر نکلتی ہیں,
روزانہ باہر نکلتی ہیں کوئی نہ کوئی کام، اور افسوس اس وقت مزید بڑھ جاتا ہے، تعجب مزید بڑھ جاتا ہے کہ مرد گھر پہ بیٹھ کر کے عورت کو باہر کے کام کروائے، مرد گھر پہ بیٹھا رہے عورت سے باہر کے کام کروائے۔ یہ کسی مرد کی مردانگی کو زیب نہیں دیتا کہ عورت باہر نکلے، لوگوں کی نظریں اس پہ پڑے اور اسے کوئی فکر نہ ہو، اسے کوئی فکر نہ ہو۔ اور آج کل کے اس ننگے پن کے دور میں، جس میں ننگا پن بہت زیادہ ہو چکا ہے، شہوتیں بہت بڑھک چکی ہیں، اور انسان اپنے شہوتوں کو پورا کرنے کے لیے کسی بھی حجاب کا، کسی پردے کا قائل نہیں رہا، بس ایک درندہ بنتا جا رہا ہے۔ ایسے ماحول کو جانتے ہوئے بھی مرد اپنی عورتوں کو باہر نکالیں، اپنی عورتوں کو باہر بھیجیں، خود گھروں پہ بیٹھے رہیں، بڑے افسوس کے ساتھ، یہ ان کی مردانگی کے، ان کی اپنی شان کے اور ان کی اپنی غیرت کے خلاف ہے کہ عورتوں کو بھیجیں اور خود مرد گھروں پہ بیٹھے رہیں۔ تو اسلام یہی سکھاتا ہے کہ عورتیں گھروں میں رہیں گی، عورتوں کو گھروں میں رہنا ہے، گھروں سے باہر نہیں نکلیں گی، الا کہ مجبوری ہو، اس کو کوئی لا کے دینے والا نہ ہو، کوئی کمانے والا نہ ہو، مجبوری کے حالات ہوں، کوئی اور چارہ نہ ہو، تو ایسے حالات میں شریعت اجازت دیتی ہے، لیکن پورے شروط، پورے حدود، پورے قیود اور پورے ضوابط کے ساتھ وہ گھر سے باہر نکل سکتی ہے۔ اگر وہ شریعت کی مخالفت کرے گی تو یقین اللہ کے ہاں بڑی سخت پکڑ ہے، بڑی سخت پکڑ ہے۔ بلکہ صرف اتنا کافی ہے کہ اگر کوئی عورت خوشبو لگائے رکھی ہو، چاہے کریم ہو، چاہے پاؤڈر ہو، چاہے ڈیو لگائے رکھی ہو، چاہے کوئی اور خوشبو ہو، اگر وہ لگا کر کے گھر سے باہر نکلے، یا پھر کوئی خوشبودار صابن بھی کیوں نہ ہو، خوشبودار شیمپو کیوں نہ ہو، وہ نہا کر کے باہر نکلے اور اس کی خوشبو کسی مرد کو پہنچ جائے، اجنبی مرد کو، گھر سے باہر نکل رہی تھی، کسی مرد سے آمنا سامنا ہو گیا، وہاں سے گزر رہا تھا، اس کی ناک میں اس کی خوشبو چلی گئی، یا جا رہی تھی، ہوائیں چلی، اس سے کچھ خوشبو کسی دوسرے مردوں تک پہنچ گئی، تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی زبانی دیکھیں، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ اگر کوئی عورت اپنے گھر سے نکلے، اس کی خوشبو کسی غیر مرد کو پہنچ جائے تو وہ فاحشہ عورت ہے، وہ فاحشہ عورت ہے، وہ بلکہ کھلے الفاظ میں کہیں تو زانیہ عورت ہے، وہ عورت زانیہ ہے، چاہے جتنی اچھے خاندان کی، چاہے جتنی پرد و حشمت والی کیوں نہ ہو، اس حدیث کے زبانی اگر اس کی خوشبو کسی اور تک پہنچ جاتی ہے تو یاد رکھیں اللہ کے نبی علیہ السلام کا فیصلہ ہے کہ وہ فاحشہ عورت ہے، وہ فاحشہ عورت ہے۔ ایسا ہی کچھ واقعہ ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کے ساتھ ہوا، غالباً ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ نے ایک عورت کو دیکھا جو خوشبو لگا کے نکلی تھی، تو ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے کہا کہ جاؤ جا کر کے گھر پہ ہم بستری کا غسل کر لو، احتلام کا غسل کر لو۔ تو کہنے لگی کیوں؟ تو کہنے لگے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہے کہ اگر کوئی عورت باہر نکلے اور اگر اس کی خوشبو کسی غیر مرد کو پہنچ جائے تو یاد رکھیں وہ فاحشہ عورت ہے، وہ فاحشہ عورت ہے۔ تو معزز حاضرین، اپنی اپنی عورتوں کی حفاظت کریں، اور میری بہنوں سے گزارش ہے کہ وہ ان تمام آداب کا خیال رکھیں تو خود بھی محفوظ رہیں گی، مرد بھی محفوظ رہیں گے، معاشرہ بھی سدھرے گا، اور اگر یہاں پر اونچ نیچ ہوگی تو معاشرے میں سوائے بگاڑ کے اور کوئی چیز دکھائی نہیں دیتی۔ اس کے بعد ایک اور باب مؤلف نے یہاں پہ ذکر کیا ہے جو اسی سے متعلق ہے، باب زنا الجوارح دون الفرج، کہ دیکھو زنا صرف شرمگاہ نہیں کرتی، زنا صرف ہم بستری سے نہیں ہوتا ہے، زنا صرف ہم بستری سے نہیں ہوتا ہے کہ کسی عورت کا مرد سے ملاپ ہو جائے، کوئی کسی کا نعوذ باللہ ریپ کر دے، یا دونوں اپنی رضامندی سے نعوذ باللہ زنا کر لیں، یہ صرف زنا نہیں ہے، بلکہ انسان کے دوسرے اعضا بھی زنا کرتے ہیں، انسان کے دوسرے اعضا بھی، اس کے دوسرے پارٹس آف دا باڈی بھی زنا کرتے ہیں۔ جیسے یہاں پر جو حدیث مؤلف رحمہ اللہ نے، مؤلف حفظہ اللہ نے پیش کی ہے، بخاری مسلم کی حدیث ہے، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں ان النبی علیہ الصلاۃ والسلام قال ان اللہ كتب على ابن حادم حظه من الزنا ادرك ذلك لا محاله۔ اللہ کے نبی علیہ السلام کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہر آدمی پر زنا کا کچھ حصہ لکھ دیا ہے، زنا کچھ حصہ لکھ دیا ہے، وہ کر کے ہی رہے گا، اتنا زنا اس سے ہو کے ہی رہے گا۔ اللہ کے نبی نے اس کی تھوڑی تفصیل بیان کرتے ہوئے کہا زنا العینین النظر، آنکھیں بھی زنا کرتی ہیں، وہ کیسے؟ کہ آپ کسی غیر عورت کو دیکھیں، یہ آنکھوں کا زنا ہے۔ وزن اللسان نطق، اور زبان کا زنا یہ بات چیت ہے، آپ کسی عورت سے ناجائز بات کریں، بیجا بات کریں، بے ضرورت بات کریں، خیریت ہی صحیح آپ پوچھ رہے ہوں لیکن نیتوں میں کچھ اور ہو، کوئی ضرورت نہ ہو پوچھنے کی، یہ زبان کا زنا ہے،
یہ زبان کا زنا ہے. والنفس تمنا وتشتهي, کہتے ہیں کہ انسان کے نفس کے اندر بڑی تمنائیں پیدا ہوتی ہیں, خواہشات جنم لیتی ہیں, شہوتیں کروٹیں لیتی رہتی ہیں. اب ہوتا کیا ہے, والفرج يصدق ذلك كله ويكذبه. اب انسان کی شرمگاہ یا تو زنا کر کے پورا اسے سچا کر دکھاتی ہے, زنا ہو جاتا ہے حقیقی معنوں میں, یا پھر شرمگاہ کی حفاظت ہو جاتی ہے لیکن آنکھوں کا زنا ہو جاتا ہے, کانوں کا زنا ہو جاتا ہے, زبان کا زنا ہو جاتا ہے. تو یہ حدیث مؤلف حفظہ اللہ نے یہاں پر پیش کی. تو اس سے یہی بتایا جا رہا ہے استحزان کے آداب ہیں. کہیں اجازت لے کے آپ جا رہے ہوں, راستے میں آپ چل رہے ہوں, چلتے چلتے آپ کسی اور کے گھر پہ جھانک رہے ہوں, تمام چیزیں یاد رکھیں شرعاً درست نہیں ہیں. کسی غیر عورت پہ آپ کی نگاہ پڑتی ہے, کسی غیر عورت کے آپ کی نگاہ پڑتی ہے تو آنکھوں کا زنا کہلائے گا. ان لائے کہ نظر پڑتے ہی آپ کو احساس ہو جائے اور فوری آپ نظر پھیر لی تو ان نظروں کو اللہ پہچانتا ہے, اور ان نظروں کو بھی اللہ پہچانتا ہے جو خیانت کرتی ہیں, جو جان بوجھ کے دیکھتی ہیں, جو جان بوجھ کے انتظار میں رہتی ہیں. ان نظروں کا بھی اللہ کو پتا ہے, اور ان نظروں کا بھی اللہ کو پتا ہے جو پڑھتے ہی پلٹ جاتی ہیں, دکھتے ہی ہٹ جاتی ہیں. مؤلف حفظہ اللہ نے باب پیش کر کے یہ چیز بیان کی ہے کہ تحریم تعمد النظر وعدم غض البصر لانه زن العینین. اس میں یہ پتا چلتا ہے کہ جان بوجھ کر دیکھنا یہ شریعت میں حرام ہے, جان بوجھ کر دیکھنا یہ شریعت میں حرام ہے. اور نظر جھکا کے نہ رکھنا, نظر جھکا کے نہ رکھنا یہ بھی شریعت میں حرام ہے, کیونکہ ان دونوں کو شریعت نے آنکھوں کے زنا سے تعبیر کیا ہے, آنکھوں کے زنا سے تعبیر کیا ہے. اور اسی طریقے سے کہتے ہیں کہ اس کو زنا کیوں کہا گیا, کیونکہ انہی راستوں سے ہوتے ہوئے زنا تک پہنچتا ہے انسان, انہی راستوں سے ہوتے ہوئے زنا تک پہنچتا ہے انسان. تو یہ راستے ہیں, یہ وسیلے ہیں جو انسان کو اس بڑے گناہ تک لے جاتے ہیں, یہ راستے اور وسیلے جو انسان کو اس بڑے گناہ تک لے جاتے ہیں. اور اسلام کا یہ مسلمانوں پہ احسان ہے, انسانیت پہ اللہ کا یہ احسان ہے کہ شریعت میں اللہ نے جب کسی چیز کو حرام قرار دیا ہے تو اس تک پہنچانے والی چیزیں بھی حرام کر دیں. ایسا نہیں ہے کہ راستے سب کھلے رکھے, سب چیزیں جائز کر دیں, وہاں پہنچنے کے بعد اس کو حرام قرار دیا ہو, ایسے مسئلہ نہیں ہے. جب کوئی چیز حرام کی جاتی ہے تو اس تک پہنچانے والے راستے بھی حرام ہیں. ہاں لوگ بگڑیں گے, بگاڑ پیدا ہوگا, ننگا پن عام ہوگا, ننگا پن روڈوں پر ہوگا. آپ کو اللہ نے اگر یہ کہہ دیا ہوتا کہ گھروں سے باہر نہ نکلو تو کھاتے کیا آپ, کرتے کیا آپ, پڑھتے کیا آپ؟ یہاں پر اللہ نے اجازت دی لیکن بچنے کا طریقہ بتا دیا جو قیامت تک انسان کی حفاظت کر سکتا ہے, قیامت تک انسان کی حفاظت ہو سکتی ہے. چاہے اس کے سامنے ننگا پن عام بھی کیوں نہ ہو, اگر وہ شریعت کی پابندی کر لے, نگاہوں کی حفاظت کر لے تو اللہ تعالیٰ اس کی پوری عزتوں کی حفاظت کر لے گا, اس کی عزتوں کی حفاظت کر لے گا. تو اللہ نے جہاں کسی چیز کو حرام کیا اس تک پہنچانے والے راستے حرام کر دیے, اور ایسے ارشادات, ایسی توجیہات اور ایسے گائیڈ لائنز اللہ نے دیے ہیں کہ اگر کوئی بندہ سچے دل سے اس سے بچنا چاہے تو پورے بچنے کے راستے کھلے ہیں, بچنے کے پورے راستے کھلے ہیں. لیکن انسان ہے جو اپنے پیروں پہ کلہاڑی مارتا ہے, انسان ہے جو اپنے سامنے گڑھے کھودتا ہے, انسان ہے جو اپنے آپ کو ہلاکتوں میں ڈالتا ہے. اگر شریعت کی پابندی کر لے تو یقیناً اللہ تعالی کی بڑی مہربانیاں, بڑی رہنمائیاں ایسی ہیں جو انسان کو مکمل طور پر ان تمام گناہوں سے بچا سکتی ہیں. تمام حاضرین یہاں پر یہ چیز بیان کی گئی کہ یاد رکھیں جو چیزیں آپ کو حرام تک پہنچاتی ہیں وہ چیزیں حرام ہو جاتی ہیں, جو چیزیں حرام تک پہنچانے کا سبب بنتی ہیں وہ چیزیں بھی شریعت میں حرام ہیں. جسے کہتے ہیں کہ آپ کو پتا ہے آپ کو گھر سے نکل کر کے فلاں جگہ جانا ہے, وہاں تک پہنچنے کے دو راستے ہیں. ایک راستہ وہ ہے کہ جہاں سے آپ گزریں گے تو لڑکیوں پہ نظر پڑے گی, وہاں پہ لڑکیاں زیادہ ہوتی ہیں. ایک اور راستہ ایسے ہے جہاں سے آپ جائیں گے تو وہاں راستہ کچھ نہیں ہے, وہ راستہ صاف ہے, گناہ کے کوئی امکانات نہیں ہیں. تو آپ کا اس راستے سے جانا جبکہ آپ کو اپنے آپ پہ اطمینان نہیں ہے, آپ حرام میں پڑ سکتے ہیں, دیکھ سکتے ہیں, معاملات بگڑ سکتے ہیں, تو آپ کا وہاں سے جانا حرام ہے, آپ کا وہاں سے جانا ناجائز ہوگا. کیوں؟ کیونکہ وہاں آپ جائیں گے تو گناہ میں پڑیں گے, وہاں آپ جائیں گے تو گناہ میں پڑیں گے. تو وہ چیزیں جو آپ کو گناہ میں ڈالتی ہیں وہ چیزیں بھی حرام ہوتی ہیں, وہ چیزیں جو آپ کو گناہ میں ڈالتی ہیں وہ چیزیں بھی حرام ہوتی ہیں. یا کوئی مخصوص جگہ ہے آپ وہاں جائیں گے تو گناہ میں پڑ جائیں گے, تو آپ کا وہاں پہ جانا حرام ہے, گناہ تو حرام ہوگا ہی,
گناہ تو حرام ہوگا ہی. جیسے اللہ نے زنا کو حرام کیا تو کہا ولا تقرب الزنا, زنا کے قریب بھی مت جاؤ, زنا کے قریب بھی جانا حرام ہے. زنا کرنا تو حرام ہے ہی, لیکن زنا کے قریب جانا بھی حرام ہے, زنا کی قربت بھی حرام ہے. تو معزز حاضرین, یہ کچھ استئذان کے آداب تھے. اگلے درس میں جو بات ہوگی اس سے متعلق کہ کسی اور کے گھروں پہ نظر پڑنے کا شریعت میں کیا حکم ہے, ذکر خیر, اور کسی سے ملاقات ہو جائے, مسلمان ہوں یا کافر ہوں, ملاقات کی ابتدا کیسے ہونی چاہیے, اس کے آداب کیا ہیں, اس سے متعلق کچھ باتیں انشاءاللہ اگلے درس میں آئیں گی. آج جو ہوا, سبحانک اللہ وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک, وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین.